आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल ने कहा है कि ऑपरेशन सिंदूर से भारत की मुल्क ही में तैयार की गई जदीद तरीन टेक्नोलॉजी की अक्कासी होती है। भारत ने महज 28 मिनट में पाकिस्तान में 9 ठिकानों पर हमले किए। IMF ने UPI की तारीफ की है। उसने कहा है कि इससे भारत अदायगियों के तेज रफ्तार लेन देन के मैदान में आलमी कायद बन गया है। महकमा मौसमियात ने राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में अलग अलग जगहों पर शदीद से बहुत शदीद बारिश की पेशगोई की है। क्रिकेट में लॉर्ड्स में तीसरे टेस्ट में इंग्लैंड भारत के खिलाफ पहली इनिंग्स में अपने कल के स्कोर 4 विकेट के मुकाबले 251 रन से आगे खेलना शुरू करेगा। और विंबलडन टेनिस में लंदन में मर्दों के सिंगल्स के सेमीफाइनल्स में नोवाक जोकोविच और कार्लोस अल्काराज अपने खेल का मुजाहिरा करेंगे। अब खबरें तफसील से। कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल ने कहा है कि भारत मुल्क ही में तैयार की गई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके ऑपरेशन सिंदूर में कामयाब रहा है। इस टेक्नोलॉजी की वजह से सरहद पार पाकिस्तान में महज 28 मिनट के वक्त में 9-10 ठिकानों पर वार किए गए। आज IIT मद्रास के तकसीम असनाद के 62वें सालाना जलसे से अपने खिताब में उन्होंने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भारतीय फौज के पास मैदान जंग में ब्रह्मोस, मरबूत फजाई कमान निजाम और रडार मौजूद थे। 13 air bases of Pakistan now before 10th May and after 10th May. Whether it was in Sargodha or it was in Rahim Yar Khan or it was in Chaklala or it was in Rawalpindi, including the Bellary where they have got the AVAX, the Air Warning Control System. Now, I'm not telling any of this thing. I'm only telling what the foreign media, on the basis of the imageries, have put the images in. So we are very able to achieve. We are capable of doing that. कौमी सलामती के मुशीर ने कहा कि हजारों बरस में ये एक ऐसा कीमती दौर है जिससे मुल्क के नौजवान महरूम नहीं रह सकते। उन्होंने तलबा और नौजवानों से कहा कि वो टेक्नोलॉजी की ईजाद करके और वसाइल का इस्तेमाल करके भारत को 2047 तक एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाएं। इन वसाइल में कामयाब जमीनी मादनियात, मसनूई जहानत AI और क्वांटम कंप्यूटिंग शामिल है। This is the spirit that I want each one of you to go. Will you have that passion for your nation? Is it something that you realize it a little too late, or you realize in 2025 that you have to take the country in 2047? Make it a proud country, a major power in military terms, in economic terms, in science and technology, and everything and every area of the human activity. If you can manage your time, you can manage your energy, and you can manage your mind and spirit, you can achieve it. एक मुल्क एक इलेक्शन से मुताल्लिक मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग इस वक्त पार्लियामेंट हाउस में जारी है। 39 रुकनी इस कमेटी में 27 अरकान लोकसभा और 22 राज्यसभा के हैं। ये मीटिंग आईन में की गई 129वीं तरमीम के बिल 2024 और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के कवानीन में तरमीम के बिल 2024 का जायजा लेने के वसीतर अमल का हिस्सा है, जिसका मकसद लोकसभा और रियासती असेंबलियों में एक साथ इंतखाबात कराने के लिए माहौल साजगार करना है। कमेटी की क़यादत BJP मेंबर पार्लियामेंट PP चौधरी कर रहे हैं। वो इस बातचीत के हिस्से के तौर पर कानून के माहिरीन के साथ सलाह मशवरा कर रहे हैं। सारे कमेटी के मेंबर्स जो हैं वो बहुत इसमें कीन इंटरेस्ट ले रहे हैं। अपने आप की पार्टी लाइन से भी ऊपर उठकर हमारा सोच है कि जो हमारी रिपोर्ट है वो नेशनल इंटरेस्ट में इस तरह का विचार है। और आज भी जो है वन नेशन वन इलेक्शन के लिए हम भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जस्टिस कहर और भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जस्टिस YV चंद्रचूड़, और हमें लगता है कि उनसे भी हमें मार्गदर्शन प्राप्त होगा भारत के संविधान सम्मत ये कार्रवाई है या नहीं है, और दूसरा जो है उससे सबसे बड़ा कि मैकेनिज्म क्या हो सकता है। मीटिंग में भारत के साबिक चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ और जस्टिस जगदीश सिंह केहर कमेटी के सामने एक प्रेजेंटेशन देंगे। ये प्रेजेंटेशन मुल्क में एक साथ इंतखाबात कराए जाने से मुताल्लिक होगा। BJP मेंबर पार्लियामेंट अनुराग ठाकुर, कांग्रेस मेंबर पार्लियामेंट प्रियंका गांधी वाड्रा, समाजवादी पार्टी के मेंबर पार्लियामेंट धर्मेंद्र यादव और दीगर शख्सियतें मीटिंग में शिरकत कर रही हैं। मुल्क में एक साथ इंतखाबात कराए जाने का ख्याल नया नहीं है। आइन को इख्तियार किए जाने के बाद से ही लोकसभा और सभी रियासती कानून साज असेंबलियों के इंतखाबात 1951 से 1967 के दरमियान एक साथ कराए गए थे। अलबत्ता इस सिलसिले में कुछ रियासती कानून साज असेंबलियों को कबल अज वक्त तहलील किए जाने की वजह से 1968 और 1969 में रुकावट आ गई थी।
بین الاقوامی مالیاتی فنڈ IMF نے اپنے بیان میں زور دے کر کہا ہے کہ بھارت UPI کا بڑے پیمانے پر استعمال کرنے کی وجہ سے دنیا میں کسی بھی دیگر ملک کے مقابلے رقوم کا لین دین زیادہ تیزی سے کر رہا ہے۔ IMF نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ UPI کی وجہ سے بھارت میں رقوم کے ڈیجیٹل لین دین کا منظرنامہ یکسر بدل گیا ہے۔ اس بیان میں، جس کا عنوان ہے بڑھتی ہوئی خوردہ ڈیجیٹل ادائیگیاں، مربوط طریقے سے کیے جانے والے کام کاج کی اہمیت، کہا گیا ہے کہ 2016 میں جب سے UPI کا آغاز ہوا ہے اس وقت سے اب تک رقوم کے ہر مہینے 18 ارب سے زیادہ لین دین کیے جا چکے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی ہفتے کے روز ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے سرکار کے مختلف شعبوں اور تنظیموں میں ملازمت حاصل کرنے والے 51,000 سے زیادہ نوجوانوں کو تقرر نامے تقسیم کریں گے۔ وزیر اعظم اس موقع پر ملازمت حاصل کرنے والوں سے کل خطاب بھی کریں گے۔ پورے ملک کے 47 مقامات پر یہ 16واں روزگار میلہ منعقد کیا جائے گا۔ مرکزی حکومت کی وزارتوں اور شعبوں میں یہ تقرریاں کی جا رہی ہیں۔ پورے ملک سے یہ نئی تقرریاں حاصل کرنے والے نوجوان ریلوے کی وزارت، وزارت داخلہ، وزارت صحت اور خاندانی بہبود، مزدوری اور ملازمت اور ڈاک کے محکمے سمیت دیگر شعبوں اور وزارتوں میں شامل ہوں گے۔ پورے ملک میں روزگار میلوں کے ذریعے اب تک 10 لاکھ سے زیادہ تقرر نامے جاری کیے جا چکے ہیں۔ بھارتی ریزرو بینک کے گورنر سنجے ملہوترا نے وضاحت کی ہے کہ اگرچہ 2,000 روپے کے کرنسی نوٹس استعمال میں نہیں ہیں لیکن ان کی قانونی حیثیت برقرار ہے۔ انہوں نے یہ بیان بھارتی معیشت کی ترقی کے بارے میں مالیے سے متعلق پارلیمانی قائمہ کمیٹی کو جانکاری دیتے ہوئے دیا۔ بہت سے ارکان پارلیمنٹ نے پارلیمانی کمیٹی کی میٹنگ کے دوران 2,000 روپے کے نوٹوں کی حیثیت کے بارے میں سوال کیا تھا۔ RBI نے ان نوٹوں کو ابھی تک غیر مجاز قرار نہیں دیا ہے۔ ناسا نے اعلان کیا ہے کہ ایکسیوم 4 مشن کے تحت بھارتی خلا باز گروپ کیپٹن شبھانشو شکلا اور عملے کے دیگر 3 ارکان کی واپسی کا سفر 14 جولائی کو شروع ہوگا۔ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ناسا کے کمرشل کریو پروگرام کے مینیجر اسٹیو وچ نے کہا کہ بین الاقوامی خلائی اسٹیشن سے ان ڈاکنگ کا عمل 14 جولائی کو ہوگا۔ امید ہے کہ یہ مشن بحر الکاہل میں کیلیفورنیا کے ساحل سے کچھ دور کچھ گھنٹے تاخیر سے پہنچے گا۔ آبادی کے عالمی دن کے موقع پر آج مرکزی وزیر صحت جگت پرکاش نڈا نے سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ میں کہا ہے کہ یہ دن ایک پلیٹ فارم ہے جہاں خاندانی منصوبہ بندی کے بارے میں بیداری پیدا کرنے اور آبادی سے متعلق چیلنجوں کو حل کرنے کے لیے بھارت کے عزم کو ایک نئی طاقت دی جاتی ہے۔ پنجاب اسمبلی کے 2 روزہ خصوصی اجلاس میں مزید 2 دن کے لیے توسیع کی گئی ہے۔ پنجاب ویدھان سبھا کے اسپیکر کلتار سنگھ سندھوا نے دوسرے روز کے اجلاس کے دوران اس بات کا اعلان کیا۔ بھارتی ساحلی محافظ دستے نے آج انڈمان نکوبار جزیرے کے جنوب مشرق میں 52 سمندری میل دور پھنسے ہوئے 2 امریکی شہریوں کو بچا لیا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے IMD نے آج مشرقی راجستھان اور مدھیہ پردیش میں الگ الگ جگہوں پر شدید سے بہت شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ IMD کے مطابق آج اروناچل پردیش، چھتیس گڑھ، ہریانہ، چنڈی گڑھ، ہماچل پردیش، جھارکھنڈ، پنجاب، اتر پردیش، اتراکھنڈ اور ودربھ میں شدید بارش کا امکان ہے۔ کرکٹ میں لارڈز میں اینڈرسن تندولکر ٹرافی سیریز کے تحت تیسرے ٹیسٹ میچ کے آج دوسرے دن میزبان انگلینڈ کل کے اسکور 4 وکٹ پر 251 رن سے آگے کھیلنا شروع کرے گا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق سپہر 3:30 بجے شروع ہوگا۔ ویمبلڈن ٹینس میں آج شام لندن میں مردوں کے سنگلز کے سیمی فائنل میں 6 درجے کے کھلاڑی اور 7 مرتبہ کے چیمپئن نوواک جوکووچ کا مقابلہ اعلیٰ درجے کے کھلاڑی اٹلی کے یانک سنر سے ہوگا۔ 28 سال کے سربیا کے کھلاڑی جوکووچ اگر 2 میچ جیت جاتے ہیں تو یہ ان کا 25واں گرینڈ سلیم ہوگا۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوبھال نے کہا ہے کہ آپریشن سندور سے بھارت کی ملک ہی میں تیار کی گئی جدید ترین ٹیکنالوجی کی عکاسی ہوتی ہے۔ بھارت نے محض 28 منٹ میں پاکستان میں 9 ٹھکانوں پر حملے کیے۔ IMF نے UPI کی تعریف کی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ اس سے بھارت ادائیگیوں کی تیز رفتار لین دین کے میدان میں عالمی قائد بن گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے راجستھان، مدھیہ پردیش اور اتر پردیش میں الگ الگ جگہوں پر شدید سے بہت شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ اور کرکٹ میں لارڈز میں تیسرے ٹیسٹ میں انگلینڈ بھارت کے خلاف پہلی اننگز میں اپنے کل کے اسکور 4 وکٹ کے مقابلے 251 رن سے آگے کھیلنا شروع کرے گا۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔